खुशामदीद एंड वेलकम इन लवली प्रोग्राम संडे स्टार, इसमें हर जुमा एक फनकार से मुलाकात करते हैं और उनसे उनकी कामयाबी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो आज हम मुलाकात करेंगे मशहूर शायर अदीब जनाब कमतर अजीमाबादी। नाम गुलाम रसूल और कलमी नाम कमतर अजीमाबादी, और पैदाइश मेरी बिजनौली की है। 1942 में हम लोग यहाँ से गए मुल्क की तरफ, वहाँ 5-6 साल थे। यहाँ से मुल्क गए 1942 में, तो मुल्क का नाम सलमेरा है, और उस वक्त वो जिला पटना में था, वो उसके बाद नालंदा हो गया। आज सलमेरा में मेरा काम हुआ, वहीं इब्तदाई तालीम मेरी हुई। वहाँ एक मदरसा था, उसमें उस्तानी जी थी, वही तालीम देती थी। बहुत मकबूल शख्सियत थी उनकी, वही पढ़ाती थी। 5-6 साल तक वहीं पढ़ते रह गए हम, और क्लास 3 तक वहाँ रहे। उसके बाद से कलकत्ते आना हुआ। ये 1946 में हम आए यहाँ। 46 से जब यहाँ आ गए तो माशी बदहाली थी, और रह गई ये कि जो कुछ माश के सिलसिले में हो सकता था वो कर रहे थे। उम्र भी मेरी कम थी, मेरा ख्याल है हाँ, ये जब 14 साल की उम्र होगी। तो उसके बाद यहाँ मुस्तकिल रहना हुआ। उसके बाद फिर तालीम का सिलसिला मुनक़ता हो गया, और रह गई ये कि मेरा ध्यान पूरा मुताले में चला गया। किताबें लाते थे, पढ़ते थे, उर्दू मेरी अच्छी थी, वही पढ़ते रह गए। और मेरा ख्याल है कि फिर कल्बी सफ़र जो शुरू हुआ 1950, यहाँ हम आ गए बिजनौली में। 1946 में हम यहाँ आए, और 47 में 46 में रेट वेट हुआ, हंगामा हुआ हिंदू मुसलमान में। और 47 को आज़ादी मिली। मेरी पढ़ने का मौका नहीं मिल सका। जो इब्तदाई तालीम हमने हासिल की थी उसी को मुहम्मिस करते रह गए, किताबों को मुताला करते रह गए। उस ज़माने में मिल का कारखाना बहुत चालू था। अल्लाह के फजल करम से यहाँ कोई शायर था नहीं, लेकिन अदबी ज़ौक़ में हम में था। सुनते थे लोगों को, कव्वाली का जो दौर था सुन लोग सब सुन रहे थे। ज़ौक़ पैदा हुआ कि कुछ हम भी लिखेंगे। तो उस ज़माने में दार जमा होला से इबरत नाम का एक पर्चा निकलता था, तो उसी में कुछ लिख के अफसाने हम उसमें भेजा करते थे। अल्लाह के फजल करम से अफसाने मेरे छपने लगे, हौसला बुलंद हो गया। फिर ऐसा हुआ कि हम लोग बैठे हुए थे, फिर हामी गोरखपुरी साहब, उनका मैंने यहाँ आना था उनको, और उनके भी शायरी की उम्र सिर्फ 6 महीने की थी। तो उन्होंने कहा कि तुम दुनिया भर का जमेरा में जा रहे हो, शायरी करो, बड़ी मौभगत भी होगी, लोग रेस्पेक्ट भी देंगे, इज्जत भी देंगे। तो सिखाएगा कौन? कोई दोस्तान यहाँ था ही नहीं, कोई शायर था ही नहीं। उन्होंने कहा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, तुम गज़लों का मुताला करो, खाली गज़लें पढ़ो, जितना पढ़ सकते हो। वही जो मुताले का शौक़ हुआ तो पढ़ने लगे। आपका पसंदीदा चंद अशार? जैसे इकबाल साहब कहें कि कर बुलबुल ताऊस की तकलीर से तौबा, बुलबुल फ़कत आवाज़ है, ताऊस फ़कत रंग, चीते का जिगर चाहिए, शाही का तजस्सुम, मर्दाने जफा कश के लिए दुनिया ले गई तंग। इसलिए नात के एक शेर जो जिगर साहब को रोशों की आवाज़ी को जिंदा रखेंगे कि मिला जो मौका तो रोक दूँगा, जलाल रोज़े हिसाब तेरा, पढ़ूँगा रहमत का वो कसीदा, कि हंस पड़ेगा एकाब तेरा। गज़ के और ये नरेश कुमार साहब के एक शेर कि अवार्ड तो बहुत सारे मिले हमें, लेकिन जो अवार्ड खास करके अवार्ड दिया गया वो गुलशन इकबाल में फ़हीम अख्तर साहब ने दिया हमको। अवार्ड भी दिया, नज़राने भी दिए उसने, और सिपाहीनामा भी दिया। इंतहाई शानदार तरीके से उन्होंने एक शाम मेरे नाम में मनाया था, एक शाम कमतर अजीमाबादी का नाम, और इदारा नई रोशनी भी सिपाहीनामा भी दिया, अवार्ड भी दिया। लेकिन ये कि अवार्ड का सिलसिला तो चलते रहता है। ये कहाँ तक लोग कहेंगे अब तुम ज़ईफ़ आदमी हो गए, मुअम्मिल आदमी, लिहाजा उधर ध्यान भी जाता नहीं है, जो हो गया सो। आपका पसंदीदा गज़ल? नया मौसम, नई रंगत, नई तस्वीर रहने दे, कबाए गुल पे जो लिखी वो तहरीर रहने दे। अब कबाए गुल पे जो लिखी है वो तहरीर रहने दे, अभी तो ज़हन के पर्दे पे है तावील की दस्तक, मेरे जुमले की बारीकी समझ तफसीर रहने दे।
اور پرندے کی جسارت آفرین اس وقت ہوتی ہے کہ پروں سے کام لے لے پاؤں کی زنجیر رہنے دے، پروں سے کام لے لے پاؤں کی زنجیر رہنے دے، اگر عقدہ قصا خود ناخن تدبیر ہے تیرا، اٹھا لے وقت کی بے چینیاں تقدیر رہنے دے، اٹھا لے وقت کی بے چینیاں تقدیر رہنے دے۔ اور ابھی موقع نہیں میدان میں جوہر دکھانے کا، ابھی موقع نہیں میدان میں جوہر دکھانے کا، محافظ ہے قلم اس دور کا شمشیر رہنے دے۔ اور نوائے صبح سے ملتے ہیں ازمینوں کے تیور بھی، کفن بردوش ہو جا نال ہے شکیر رہنے دے۔ اور کہاں تک مطمئن کرتا رہے گا خود کو ایک امتر، حصار خواب سے باہر نکل تعبیر رہنے دے۔ آج کا سماج آپ کی نظر میں؟ آج کی جو شاعری ہو رہی ہے اور جس دور میں ہم سانس لے رہے ہیں، بے راہ روی کے دور کا شکار ہے، بے راہ روی کا شکار ہے۔ کوئی کسی کو پہچانتا نہیں ہے، ہم چنی دیگر نسل کا زمانہ ہے۔ کوئی چہرہ ایسا ہے جو اپنی شناخت رکھتے ہیں، پہچان رکھتے ہیں، لوگ ان کو سنتے ہیں، لیکن دیکھیں وہی سننے رکھتا ہے، اس کے بعد جو ہٹے تو پھر اسے ملنے کا اتفاق ہوتا نہیں ہے۔ غرض یہ ہے کہ پہچان کھو گئی انسان سے، اب لوگ پہچانتے نہیں ہیں، اور لوگ جو زندہ ہیں وہ اپنے بل پہ زندہ ہیں، اور رہ یہ کہ ان کو زندہ رہنا ہے ورنہ سماج بھول جائے گا اس کو۔ اور یہی ایک طریقہ ہے کہ اپنے کو زندہ رہنے کے لیے اس کو ہر وقت کوشش کرنی چاہیے، اور معاشرے میں زندہ رہنے کے لیے معاشرے کو کچھ کام بھی کرنا چاہیے۔ معاشرے میں جو ہے کچھ کام چھین لینا ہوگا، کچھ کام کرنے کے لیے اپنے آپ کو نمایاں کرنا ہوگا اور کرنا ہوگا۔ اگر آپ کر رہے ہیں تب تو آپ زندہ ہیں، اور اگر بے اعتنائی برتے آپ اپنے آپ کو معصور کر لیا، اپنے گھر میں قید ہو گئے، تو پھر لوگ آپ کو فراموش کر دیں گے، بھول جائیں گے۔ نہ غم و خوشی سے مطلب، نہ لگاؤ جسم و جان سے، نہ غم و خوشی سے مطلب، نہ لگاؤ جسم و جان سے، میں وہاں پہنچ گیا ہوں تو قریب ہے جہاں سے۔ لوگ ایسا سمجھ کہ میرے قریبی ہیں، تو اپنی پہچان دینے کے لیے، زندہ رہنے کے لیے انسان کو چاہیے کہ متحرک رہیں۔ نئی نسل کے لیے آپ کا پیغام؟ جو میڈیا میں نئے لکھنے والے لڑکے جو آ رہے ہیں، انتہائی نفیس لڑکے لوگ ہیں، بہت محنت کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ میرے دور میں بھی ایسی شاعری نہیں ہوتی تھی جو آج کے بچے کر رہے ہیں۔ جواب نہیں اس کا، بے تحاشا محنت کرتے ہیں اور نئی سوچ لاتے ہیں۔ ابھی اس میں کئی لڑکے ہیں ایسے ہیں جس کی ہم تعریف نہیں کر سکتے ہیں، اس میں تنویر خان مخفی بھی ہیں، اور ابھی ایک ماسٹر صاحب ہیں وہ، تو ان کی شاعری بھی جواب نہیں۔ ابھی ایک پروگرام ہوا، اس میں ان لوگوں نے جو نئی روشنی میں جو ان لوگوں نے کلام پڑھا وہ یادگار ہے، یقیناً یادگار ہونا چاہیے، اور اگر اس کی بھی رپورٹنگ آنے والی ہے۔ لہذا ہم یہ ابھی مطمئن ہیں کہ اردو جو زندہ ہے یہ لوگ زندہ رکھیں گے، جو نئی پوز آ رہی ہے یقیناً زندہ رکھیں گے، اور ان لوگوں کو میری سرپرستی ہمیشہ حاصل رہے گی۔ ہم سب کو دعائیں دیتے ہیں، میرا کام تو وہی رہ گیا ہے کہ دعائیں دوں۔ آپ کی مشہور نظم؟ کہ ایک لڑکی خوبرو نازک بدن بھولی ادا، جوش پہ لہرا رہی تھی مست بانوں کی گھٹا، باپ کے ہمراہ سائے جا رہی تھی وہ کہیں، ہر قدم پہ ناز سے بل کھا رہی تھی نازنی، انگلیوں کے ناخنوں پہ خنجروں کا تھا گما، نوچنے والی ہو جیسے عاشقوں کی بوٹیاں، راستے کی لڑکیوں کو مڑ کے تھی وہ تاکتی، سب سے پار تک ان کو نظروں سے تھی وہ ناپتی، بے حجابی میں وہ کچھ آگے گئی تھی ناپ سے، اور 4 انگل بڑھ گئی تھی قدمیں اپنے باپ سے۔ تو عالم حیرت میں اس کے پاس میں کھچڑ گیا، باپ سے اس کے ادب سے میں نے کی ہے التجا، ایک رشتہ شادی کی خاطر مجھے مطلوب ہے، اور آپ کی لڑکی ہنسی ہے ہر طرف سے خوب، تو میری جانب دیکھ کر فرمائے دھیر سے حضور کہ آپ آئے ہیں نئے شہر میں شاید ضرور، ارے آگ یہ فیشن کی ہے کہیے کہاں بھڑکی نہیں، یہ میرا لڑکا ہے صاحب یہ میری لڑکی نہیں۔ تو جوڑ کر ہاتھ پہن پھر اس طرح سے عرض کی کہ معاف فرما دیجیے مجھ سے بڑی غلطی ہوئی، میں بڑا نادموں کے ساتھ دھوکہ کھا گیا، باپ ہی کے سامنے بیٹے کو رسوا کر دیا۔ تو میری باتوں پہ ایک کھلکھلا کر ہنس پڑے، اور پھر وہ میری جانب دیکھ کر کہنے لگے کہ عقل گھر پر چھوڑ کر کیوں گھومتے ہیں مہربان، باپ اس کا گھر پہ ہے میں تو اس لڑکے کی ماں۔ تو پاؤں سے کھسکی زمین سے اپنے چکر آ گیا، اپنی نادانی پہ سر سے پاک تک میں ٹھہرا گیا، کیا بتاؤں حال کم تر، اس کے آگے کیا ہوا، دوڑ کر نوے لحظہ ایک وقت پہ چڑھ گیا۔